نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ رب العزت نے انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے انبیاء کرام کا سلسلہ جاری فرمایا اور یہ سلسلہ تقریباً 124,000 انبیاء پر مشتمل تھا۔ سب سے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر نبوت کا سلسلہ مکمل کر لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرنا ہمارے ایمان کی بنیاد ہے۔ جس دل میں محبت رسول نہیں اسی دل میں ایمان نہیں ہے۔ یہ میرا فتویٰ نہیں، میرے استاد کا فتویٰ نہیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا جاری کردہ فتویٰ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت واضح انداز میں ارشاد فرمایا، والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے کو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی بندہ اس وقت تک مؤمن نہیں ہو سکتا، حتی اکون احب الیہ من والدہ وبلدہ والناس اجمعین، جب تک کہ میں اس کو، اس کے والد، اس کی اولاد اور سارے لوگوں سے بڑھ کے محبوب نہ بن جاؤں۔ محبت رسول کی بنیاد پر ہماری ایمان کی عمارت کھڑی ہے۔ مشاہدہ یہ ہے کہ بنیاد مضبوط ہوتی ہے تو عمارت مستحکم ہوتی ہے، اگر بنیاد کمزور ہو تو عمارت کو مضبوط بنایا ہی نہیں جا سکتا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ایمان کی عمارت مضبوط ہو تو اس کو محبت رسول کی مستحکم بنیادیں فراہم کرنی ہوگی۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم میں سے ہر بندہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں عاشق رسول ہوں، اور میرا جتنا عاشق رسول تو کوئی دوسرا ہے ہی نہیں۔ اور خاص طور پہ جب ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے تو ہمارا عشق رسول اجاگر ہو جاتا ہے، بیدار ہو جاتا ہے۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ہی یہ خاص مہینہ گزر جاتا ہے ہماری محبت جھاگ کی طرح بیٹھ جاتی ہے، پھر سال کے 11 مہینے ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ تو کون اور میں کون۔ معزز سامعین، عشق رسول اور محبت نبوی کے حوالے سے ایک تو یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ یہ جو سال کے مخصوص دنوں میں اچانک بیدار ہو جائے اور اس کے بعد پھر بندہ غفلت کی نیند سو جائے، یہ عشق و محبت نہیں ہے۔ عشق و محبت کوئی سیزنل چیز نہیں ہے، کوئی موسمی چیز نہیں ہوتی۔ محبت وہ روگ ہے جو ایک مرتبہ کسی کو لگ جائے تو سال کے 12 مہینے، ہر مہینے کے 30 دن، ہر دن رات کے 24 گھنٹے بندے کو بے قرار رکھتی ہے۔
हमारा अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का ताल्लुक किसी खास महीने का मोहताज नहीं है। हमारी अपने महबूब के साथ वारफ्तगी खास दिनों की मोहताज नहीं है, साल के 365 दिनों के लिए हम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक हैं और आशिक रहेंगे। ये नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद, ये नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के खिजा ला इलाहा इल्लल्लाह। तो सबसे पहली बात तो ये समझ लें कि हमारा अपने महबूब के साथ ताल्लुक किसी खास महीने किसी खास दिन का मोहताज नहीं होना चाहिए। दूसरी बात ये समझनी चाहिए कि हमें गाहे बगाहे अपने हालात अपने अमाल अपने किरदार का जायजा लेते रहना चाहिए और अपने अमाल और किरदार की रोशनी में अपने जमीर से पूछना चाहिए कि वाकई मैं आशिक़ रसूल हूं भी या मेरा फकत दावा है। जब हम अपने जमीर से पूछेंगे कि जमीर तू बता मैं कितना बड़ा आशिक़ रसूल हूं, तो जमीर वो जज है जो हमेशा के लिए सही फैसला देता है, वो असल हकीकत बंदे के सामने खोल देता है। तो चाहिए कि बंदा अपने आमाल और किरदार की रोशनी में मोहब्बत रसूल का जायजा लेता रहे। मेरे भाइयों, मैं ये अर्ज करूं कि जिस तरह मैं इश्क रसूल का दावा करता हूं, आप तमाम हजरात इश्क रसूल का दावा करते हैं, ऐसे ही अल्लाह ताला ने भी तो अपने महबूब की जुल्फों की कस्में खाई हैं, महबूब के रुखसारों की कस्में खाई हैं, गोया कि अल्लाह ताला भी मोहब्बत करता है। अच्छा, मैं नाकिस, मेरी मोहब्बत नाकिस, अल्लाह कामिल, अल्लाह की मोहब्बत कामिल है। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि अगर अल्लाह ताला अपने महबूब से मोहब्बत करता है तो इस कदर कामिल मोहब्बत के बावजूद अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा की संगलाह वादी में भेजा जहां न सब्जा था न सब्जाजार था, न मौसम खुशगवार था, न मुआशरा मुहद्दब था, न लोग कदरदान थे। कभी आपको साहिर शायर काहिन कहा करते थे, कभी आपको पत्थर मारते थे, आप सजदे की हालत में होते थे, ऊंटनियों की ऊझड़ियां अंधड़ियां बच्चादानियां उठा के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पे ढेर किया करते थे। इंसानी अकल कहती है अल्लाह एक तरफ तो आप मोहब्बत फरमाते हैं, जुल्फों की कस्में फरमाते हैं, रसूलुल्लाह की उम्र की कसम फरमाते हैं, रसूलुल्लाह की शहर की कसम खाते हैं, दूसरी जानब अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर मुश्किलात से दो चार क्यों किया, ऐसे शदाइद से अपने महबूब को क्यों गुजारा, ये सवाल बंदे के जहन में पैदा होता है। तो मेरे भाइयों, इसका जवाब ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया वालों को बताना था कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा बहुत बुलंद है, तुम इसका तसव्वुर नहीं कर सकते, लेकिन मेरे दीन की कदर कीमत कुछ और है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो बदसलूकी की गई इसी दीन की वजह से की गई। जब तक आपने ये दीन अहले मक्का के सामने पेश नहीं फरमाया था, उस वक्त तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे मक्के वालों के मंजूर नजर थे, सादिक और अमीन के नाम से पुकारे जाते थे, आपकी अजमत और शराफत मुसल्लम थी, सारे लोग आपको कदर और एहतराम की नजर से देखते थे। जिस दिन आपने अपना दीन पेश कर दिया उस दिन मक्का वाले आपकी दुश्मन बन गए, बल्कि आपकी जान के दर पे हो गए। ये वही दीन है जो आज हमारे दरमियान कस्मा कुर्सी की हालत में मौजूद है। इस दीन को पसे पुष्ट डालकर हम मोहब्बत रसूल की दावे करते हैं, यकीनन ये खुशफहमी है बल्कि गलत फहमी है। हमें इस गलत फहमी के खौल से बाहर निकलने की जरूरत है, हकीकत की आंखें खोलने चाहिए, हमें हकायक को मद्देनजर रखना चाहिए। तो मेरे भाइयों, मेरा ये अकीदा है और आपका भी यही अकीदा होना चाहिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से निकलने वाला पसीने का एक कतरा, बिल्कुल छोटा सा कतरा, इतना कीमती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से
निकलने वाला पसीने का एक कतरा, बिल्कुल छोटा सा कतरा इतना कीमती है कि ये पूरी कायनात उसकी कीमत नहीं बन सकती। ये हमारी जमीनें और बागात, दुकानें और बाजार, सोने और चांदी की कानें, डीजल और पेट्रोल की कुएं, ये मिलें और फैक्ट्रियां, ये बिलियन और ट्रिलियन, ये सब कुछ मिल जाए मेरे महबूब के मुबारक जिस्म से निकलने वाले पसीने के एक कतरे की कीमत नहीं बन सकते। अगर मेरे महबूब के जिस्म से निकलने वाला पसीना इतना कीमती था तो मेरे महबूब की मुबारक आंखों से निकलने वाले आंसू कितने कितने कीमती होंगे। फिर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जिस्म से निकलने वाला खून कितना कीमती होगा। फिर मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक कितने कीमती होंगे। अब हम यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं वो दीन जिसकी खातिर मेरे महबूब ने अपना पसीना बहाया, अपने आंसू बहाए, आपका मुबारक खून बहाया गया, आपके दंदान मुबारक शहीद किए गए, वो दीन कितना कीमती होगा। इस दीन से हम मुंह मोड़ के आशिक रसूल बन सकते हैं, मालूम नहीं ये इश्क रसूल की कौन सी किस्म है। मेरे भाइयों, जब मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करता हूँ तो मुझे उहद का मंजर सामने आ जाता है कि जब आप ताइफ का मंजर सामने आ जाता है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ ले गए, आपका ये ख्याल था कि ताइफ वाले मेरी दावत कबूल कर लेंगे और अगर दावत कबूल नबी करेंगे तो कम से कम मेहमान नवाजी ये अरब मुआशरे की रिवायात का हिस्सा है, कम से कम मुझे अपने पास ठहराएंगे, मेरा इकराम करेंगे, मेहमान नवाजी करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ तशरीफ ले गए, ताइफ वालों को जब पता चला कि ये तो नए दीन की दावत देने के लिए आया है, एक लम्हे के लिए आपको बैठने नहीं दिया बल्कि फौरन बच्चों को पीछे लगाया, वो तालियां बजाते थे, पत्थर मारते थे, चल चल के मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थक गए, एक जगह बैठ गए, जालिम आए आपको दोबारा उठाया, फिर रवाना कर दिया, फिर बच्चों ने पत्थर मारने शुरू कर दिए, आपका नर्म नाजुक बदन लहू लुहान हो चुका था, मजबूरन एक बाग में पनाह लेनी पड़ गई, जिस्म मुबारक से खून बह रहा था, चल चल के आपके मुबारक पांव इतने सूज चुके थे कि वुजू करने के लिए जूते उतारने चाहे, जूते पांव में फंस गए थे, जूते उतर नहीं रहे थे, अजीब बेकसी और बेचारगी का आलम था। वो अल्लाह जिसको अपने रहम करम पे बड़ा नाज है, उस अल्लाह को भी जलाल आया, फरिश्ता भेजा, मेरे महबूब से कह दो अगर वो चाहें मैं ताइफ वालों को दो पहाड़ों के दरमियान कुचल दूंगा। कोई बंदा मुझसे पूछे मेरे तो यही जज्बात हैं, महबूब आप इशारा कर दीजिए, दोनों तरफ के पहाड़ आपस में टकरा टकरा के इनको नेस्त नाबूद कर दें, इनकी नस्लें बर्बाद हो जाएं। वो हाथ जो आप पर पत्थर मारने के लिए उठता है, वो पत्थर मारने से पहले शल क्यों नहीं होता, वो जल के राख क्यों नहीं होता, आप एक इशारा फरमा दीजिए। नहीं, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रहमत बनाकर भेजे गए थे, आपने दुआएं देना शुरू कर दी, अल्लाहुम हद कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे दे, मेरी कौम जानती नहीं है। कौम ने पत्थर मारे, आपने उनको दुआएं दी, ये एक मंजर मेरे सामने है। एक दूसरा मंजर ग़ज़वा उहद का मेरे सामने है, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उहद के मैदान में कुफार के नरगे में आए, एक बदबख्त काफिर ने दूर से पत्थर से वार कर लिया, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनव्वर पेशानी को पत्थर लगा, खून का फुवारा फूट पड़ा, एक और बदबख्त ने तलवार से वार कर लिया, खौद की कड़ी टूट के मेरे महबूब के रुखसार में घुस गई, एक सहाबी ने दांतों के साथ कड़ी बाहर निकाल ली, खून बहने लगा, दाढ़ी मुबारक खून से तर बतर हो चुकी थी, रुखसार मुबारक के ऊपर से खून बह रहा था, एक और बदबख्त ने पत्थर से वार कर लिया,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک منہ کو پتھر لگا، ہونٹ مبارک پھٹ گئے، منہ مبارک خون سے بھر گیا، دندان مبارک شہید ہو گئے۔ میرے جذبات یہ ہیں، محبوب اب تو حد ہو گئی ہے، آپ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا لیجئے، آپ ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا لیجئے، زمین پھٹ جائے گی، ان لوگوں کو اپنے اندر نگل لے گی، آسمان جھک کے آ جائے گا، ان کو اپنی طرف اچھک لے گا۔ میرے محبوب آپ نے بارہا فرمایا ہے، احد پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے، میں احد پہاڑ سے محبت کرتا ہوں، احد پہاڑ آپ سے محبت کرتا ہے، اور احد پہاڑ کی دامن میں آپ کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے۔ آپ تو میرے جذبات یہی ہیں کہ محبوب آپ ایک مرتبہ احد پہاڑ کو اشارہ کر دیں، وہ پہاڑ جھک کے آ جائے گا، ان سب کو اپنے نیچے کچل دے گا، ان کی نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ نہیں، میرے محبوب تو رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے، فرمانے لگے کیف یفلح قوم شجوا نبیہم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جس قوم نے اپنے نبی کا سر زخمی کر دیا۔ اب بھی قوم کی کامیابی کی فکر تھی، یہ دوسرا منظر میرے سامنے ہے۔ ایک تیسرا منظر میرے سامنے ہے، غزوہ خندق کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مٹھی بھر جانساروں کے ہمراہ خندق کے اندرونی جانب محصور تھے، خندق سے باہر کی جانب کفار نے محاصرہ کر رکھا تھا، ان کفار نے خندق پار کرنے کی بہت کوشش کی لیکن خندق کو پار نہ کر سکے۔ ایک وقت وہ آیا، انہوں نے ایسی زور کی تیر اندازی کر لی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عصر کی نماز نہ پڑھ سکے، آپ کی نماز قضا ہو گئی، سورج غروب ہو گیا، آپ نے آسمان کی طرف دیکھا، ایک ٹھنڈی آہ کھینچی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری شریف کی روایت ہے، ملا اللہ بیوتہم وقبورہم او اجوافہم نارا حبسونا عنی صلا، اللہ ان کفار کے گھروں کو، ان کی قبروں کو، ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے، انہوں نے ہمیں نماز نہیں پڑھنے دی۔ محبوب اس وقت آپ اتنے جلال میں کیوں آئے؟ آپ نے طائف والوں کو تو بدعا نہیں دی جنہوں نے آپ کا مبارک خون بہایا تھا، آپ نے احد والوں کو بدعا نہیں دی جنہوں نے آپ کے دندان مبارک شہید کیے تھے، اس وقت اتنے جلال میں آئے، ایسی جلال بھری بد دعا دی دی، اللہ ان کے گھروں کو، ان کی قبروں کو، ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے، اتنے جلال میں کیوں آئے؟ جی ہاں، طائف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بہایا گیا تھا، آپ برداشت کر سکتے تھے، احد میں میرے محبوب کے دندان مبارک شہید کیے گئے، آپ برداشت کر سکتے تھے، یہاں پہ رب کا حکم ٹوٹ چکا تھا، نماز قضا ہو چکی تھی، آپ برداشت نہ کر سکے۔ لائٹ کسی جگہ پہ سیٹ کریں گے، گھنٹے بعد لائٹ آئے گی، مطلب آنے والی ہوگی لائٹ آئے گی، تیز اندر رہے گی جی ہے نا، نارمل سے کوئی ٹچ نہیں کرتا ہے،
تو میرے بھائی، میں یہ بات عرض کر رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید کیے گئے، آپ نے بد دعا نہیں دی، آپ کا مبارک خون بہایا گیا، بد دعا نہیں دی، لیکن ایک نماز قضا ہو گئی، اتنے جلال میں آئے، اللہ ان کے گھروں کو، ان کی قبروں کو، ان کے پیٹوں کو آگ سے بھر دے، انہوں نے مجھے نماز نہیں پڑھنے دی، گویا کہ ایک نماز کی قدر و قیمت میرے محبوب کے ہاں آپ کے مبارک خون سے زیادہ تھی، آپ کے مبارک دندانوں سے زیادہ تھی۔ یہ وہی نماز ہے جو آج ہم روزانہ 5 مرتبہ اپنے گھروں میں پامال کرتے رہتے ہیں، پرواہی نہیں کرتے کہ ہم کس قدر عظیم فریضے میں کوتاہی کا ارتکاب کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، آپ عاشق رسول ہیں، میں بھی عاشق رسول ہوں، تو ربیع الاول کا مہینہ جب شروع ہو گیا تو مجھے بھی شوق لاحق ہو گیا کہ میں بھی اپنے گھر پہ جھنڈیاں لگاؤں، لائٹنگ کروں اور گلی سجاؤں تاکہ میں بھی عاشق رسول بن جاؤں۔ چنانچہ میں نے رات کے وقت جھنڈیاں لگانی شروع کر دی، اپنی گلی سجانی شروع کر دی، اور پوری رات میں نے اسی حال میں گزار دی۔ رات کا آخری پہر ہوا، میرا کام مکمل ہو گیا، میں اوندھے منہ بستر پہ گر پڑا، بہت تھکاوٹ ہو رہی تھی، اور جب صبح کے وقت میری آنکھ کھلی تو اس وقت صبح کے 8 بج چکے تھے۔ پھر میں گھر سے باہر نکلا، میں نے اپنی گلی میں جھانک کے دیکھا، لائٹنگ دیکھی، جھنڈیاں دیکھی، میں نے کہا کہ میں کتنا بڑا عاشق رسول ہوں، اتنا بڑا عاشق تو پورے ترنڈا میں کوئی نہیں ہوگا، کسی نے اپنی گلی اتنی نہیں سجائی ہوگی جتنی گلی میں نے سجائی ہے۔ جب میں نے یہ کہا تو میرے ضمیر نے مجھے چیخ چیخ کے جواب دیا کہ تیرا دعویٰ تو ہے کہ تو عاشق رسول ہے، لیکن تجھے عشق رسول میں سے ایک بال کے برابر بھی حصہ نہیں ملا ہے، اگر تو عاشق رسول ہوتا تو اس نماز کو کبھی نہ چھوڑتا جس نماز کو حضور نے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا۔ میرے محبوب نے یہ نہیں فرمایا کہ جھنڈیاں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، لائٹنگ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ میرے بھائیو، وہ گلیاں سجانے میں مقابلہ کرنے والوں، لائٹنگ کرنے میں مقابلہ کرنے والوں، کبھی مسجدوں کو آباد کرنے میں مقابلہ کر لو، کس محلے کی مسجد زیادہ آباد ہے اور کس محلے کی مسجد کم آباد ہے۔ تھانے سے فون آیا کہ تھانے دار نے آپ کو بلایا ہے، آپ کے خلاف کسی نے درخواست دی ہے، تو شاید ہم اس دن ناشتہ کیے بغیر گھروں سے چل پڑے، صاحب ناراض ہو جائیں گے اگر دیر ہو گئی، ناشتہ کرنے میں دیر ہو رہی ہے، صاحب ناراض ہو جائیں گے۔ بھاگے بھاگے تھانے میں جا رہے ہوتے ہیں اور تھانے میں حاضری دیتے ہیں، تھانے دار نے بلا لیا، ہم جانے کے لیے اتنے بےتاب، دوسری جانب فجر کے وقت اللہ کے نمائندے نے مسجد سے آزان کی آواز بلند کر دی، ایک ہی وقت میں چاروں طرف سے آزان کی آوازیں ہمارے کانوں میں پہنچ رہی ہوتی ہیں، ہم بستر پہ پڑے ہوتے ہیں، سنی انسنی کر دیتے ہیں۔ ظہر کے وقت یہی معاملہ، عصر کے وقت ہم دکان بند نہیں کر سکتے، نماز قضا ہو جاتی ہے، مغرب اور عشاء کا یہی معاملہ ہے، اللہ کا نمائندہ ہمیں بلا رہا ہے کہ اللہ نے اپنے دربار میں بلایا ہے، ہم اللہ کے دربار میں حاضری نہیں دیتے تو ہمیں ماننا چاہیے کہ ہمارے ہاں اللہ تعالی کی وقعت ایک تھانے دار کے برابر بھی نہیں ہے۔ تھانے دار نے بلا لیا، ہم جانے کے لیے بے قرار اور بےتاب، اللہ کا نمائندہ ہمیں روزانہ 5 مرتبہ بلاتا ہے اور اس کے باوجود ہم حاضری نہیں دیتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس نماز کو آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے، اس نماز میں ہم کمی کوتاہی کرتے ہیں اور اس کے باوجود ہم عاشق رسول ہیں، معلوم نہیں کہ یہ عشق رسول کی کون سی قسم ہے۔ رات کے وقت، شام کے وقت خاوند گھر آتا ہے، سالن روٹی جب پہلا لقمہ لیتا ہے کھانے کا، پتہ چلتا ہے کہ سالن میں نمک زیادہ ہے، بیوی بیچاری نے سالن بنایا، غلطی سے نمک زیادہ ڈل گیا، اور جو ہی اس نے پہلا لقمہ لیا اتنا پارا چڑھ گیا، جلال میں آیا، اپنی بیوی کو ننگی گالیاں دینی شروع کر دی، تو بھی ایسی ہے، تیری ماں بھی ایسی ہے، تجھے کچھ سکھایا نہیں ہے۔
उस सालन में नमक ज्यादा हो गया, इतना गुस्से से बेकाबू हो गए। उसी बीवी ने फजर की नमाज नहीं पढ़ी, खावन को एहसास नहीं हुआ। जोहर की नमाज नहीं पढ़ी, खावन के कान भी झूबी नहीं रहेंगी। असर की नमाज नहीं पढ़ी, खावन को अफसोस नहीं हुआ। मगरिब ईशा की नमाज नहीं पढ़ी, खावन को गुस्सा नहीं आया। अब हम यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि हम इश्क रसूल के किस मकाम और मर्तबे पर फाइज। तो मेरे भाइयों, हम उस वक्त तक आशिक रसूल नहीं कहलाए जा सकते जब तक दीन को न थाम ले, जो दीन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पत्थर खाकर हम तक पहुंचाया। तो मैं बात यह अर्ज कर रहा था कि एक तो हम दीन को थाम ले, दूसरी बात यह कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाने वाले बन जाएं, एक एक सुन्नत पे मरने मिटने वाले बने। सर के बालों से लेकर पांव के नाखूनों तक अपने आप को सुन्नतों से आरास्ता होते रास्ता कर लें। अगर हमने एक एक सुन्नत को अपनाया, हम दावा न भी करें फिर भी हम आशिक रसूल कहलाए जाएंगे। और अगर हमने सुन्नतों से मुंह मोड़ा तो हजार दावों के बावजूद हमारे दावे में किसी किस्म की सदाकत और सच्चाई नहीं होगी। कई मरतबा लोग ये कहते हैं कि इश्क रसूल बस दिल में होना चाहिए, जाहिर का किया एतबार और जाहिरी नकाली का किया फायदा। मेरे भाइयों, मैं मानता हूं इश्क रसूल दिल में होता है, लेकिन ये भी जरूरी है कि उस इश्क रसूल का असर बंदे के जाहिरी जिस्म पर भी नजर आए। और ये जाहिरी नकाली कई मरतबा बंदे पर सआदत के वो दरवाजे खोल देती है कि इंसान हैरान रह जाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा हुनैन से वापस तशरीफ ला रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा हुनैन से वापस तशरीफ ला रहे थे, एक बस्ती के करीब पड़ाव डाला। बस्ती गैर मुस्लिमों की थी। हजरत बिलाल ने आजान देनी शुरू कर दी। बस्ती के बच्चों ने हजरत बिलाल की आजान की नकल उतारने शुरू कर दी। चुनांचे वो अल्लाह अकबर कहते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को बुलाया, बच्चे डर के मारे भाग गए, पीछे को चले गए। एक बच्चा कदरे बड़ा था, अबू महजूरा उनका नाम था, उसने भागना मुनासिब नहीं समझा। वो करीब आया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या कर रहे थे? बच्चे ने कहा, जैसे कलिमात वो पढ़ रहा था, हम भी उसी तरह कलिमात पढ़ रहे थे। अच्छा, किस तरह कलिमात पढ़ रहे थे? तो बच्चे ने कहा कि वो कलिमात इस तरह पढ़ रहा था, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मोहम्मद और रसूलुल्लाह। जब बच्चे ने यह कहा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब जाओ अपना काम करो। बच्चे ने कहा, अब मैं कहाँ जा सकता हूँ? अब तो मैंने जिनका कलमा पढ़ा है उन्हीं के साथ जाऊंगा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को अपने साथ लिया। वो बच्चा नकल उतार रहा था, लेकिन नकल को अल्लाह ताला ने असल में तब्दील कर दिया। उन्हीं कलिमात ने उनके दिल में जगह पकड़ ली। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको अपने साथ मक्का मुकर्रमा ले आए। मक्का मुकर्रमा में मस्जिद हराम में एक मुअज्जिन की जरूरत थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह इंतखाब अबू महजूरा पे पड़ गई। वो अबू महजूरा जिसने हजरत बिलाल की आजान की नकल उतारी थी। मुसलसल 60 साल तक मस्जिद हराम में आजानें देते रहे। अल्लाह ताला नकल को असल में तब्दील कर देता है। लिहाजा मैं माजरत के साथ अर्ज करता हूँ, मेरे भाइयों, अपने जाहिर को नबी की सुन्नतों से आरास्ता होते रास्ता कर दें। हमारा खाना पीना, हमारी जिंदगी के तमाम तौर तरीके, वजा कथा, अंदाजो अतवार, नशिस्त बरखास्त, शादी गम्मी, सब कुछ नबी की तालीमात के मुताबिक होना चाहिए। वही समझा जाएगा शैदाए जमाल मुस्तफ़ा, वही समझा जाएगा शैदाए जमाल मुस्तफ़ा, जिसका हाल हाल मुस्तफ़ा हो काल काल मुस्तफ़ा। और मेरे भाइयों, ये भी एक हकीकत है कि साबका अंबिया किराम की तालीमात को उनकी उम्मतों ने महफूज नहीं किया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत के दावे करने वाली ईसाइयों की कमी कोई नहीं है, लेकिन उनसे कोई बंदा पूछे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक कैसी थी, वो नहीं बता सकते। आपके सर के बाल मुबारक कैसे थे, वो नहीं बता सकते।
حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ محبت کا دعویٰ کرنے والے یہودیوں کی کمی کوئی نہیں ہے، لیکن ان سے پوچھیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کھانا کھانے کا انداز کیسے تھا، وہ نہیں بتا سکتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مسکرانے کا انداز کیسے تھا، وہ نہیں بتا سکتے، کیونکہ ان امتوں کے علماء نے اپنے انبیاء کی تعلیمات کو ضائع کر دیا تھا، محفوظ نہیں کیا. قربان جائیں اس امت کے علماء اور محدثین سے جنہوں نے ایک ایک حدیث کی خاطر مہینوں سفر کی مشقتیں برداشت کر لیں. نہ صرف یہ کہ اپنے نبی کی تعلیمات کو محفوظ کر لیا، بلکہ اگلی امتوں تک پہنچانے کا حق بھی ادا کیا. آج ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی گوشہ امت سے مخفی نہیں ہے. آپ حیران ہو جائیں گے کہ امت کے محدثین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تلواروں کے نام یاد رکھے ہیں، نیزوں کے نام یاد رکھے ہیں، جو میرے محبوب کی بکریاں تھی بکریوں کے نام بھی یاد رکھے ہیں، میرے محبوب کی تین پگڑیاں تھی پگڑیوں کے نام بھی یاد رکھے ہیں. اس امت نے اپنے محبوب کے ساتھ جیسی محبت کی، ایسی محبت کسی امت نے اپنے نبی کے ساتھ نہیں کی ہے. چنانچہ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام امور ہمارے درمیان کھلی کتاب کی مانند موجود ہیں. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت کیسی تھی، آپ کی مبارک آنکھیں کیسی تھیں، آپ کا قد کاٹ کیسے تھا، آپ کی پیشانی کیسی تھی، آپ کی مبارک انگلیاں کیسی تھی، کھانے کا انداز کیسے تھا، پینے کا انداز کیسے تھا، شادی میں کیسے آپ خوش ہوتے تھے، غمی میں آپ کی کیفیت کیا ہوتی تھی، میدان جنگ میں دشمنوں کے ساتھ کیسے ہوتے تھے، اپنے گھر میں اپنی ازواج کے درمیان کیسے ہوتے تھے، بازار میں تجارت کے دوران کیسے ہوا کرتے تھے، مسجد میں اپنے جانساروں کے درمیان کیسے ہوا کرتے تھے، آپ کی معیشت کیسی تھی، معاشرت کیسی تھی، اخلاق کیسے تھے، کردار کیسے تھا. الغرض، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی گوشہ امت سے مخفی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا بیان کرتے تھے، فرمایا کرتے تھے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم فخما مفخما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذات میں عظیم تھے، دوسروں کو بھی عظیم نظر آتے تھے. کئی مرتبہ بندہ بڑا تو ہوتا ہے لیکن دیکھنے میں بڑا نہیں لگتا، بعض لوگ ہوتے بھی بڑے ہیں دیکھنے میں بھی بڑے نظر آتے ہیں، عظیم بھی تھے لوگوں کو بھی عظیم نظر آتے تھے. اطول من المربوع و اقصر من المشذب، درمیانہ قد سے آپ کا قد قدرے بلند تھا لیکن زیادہ لمبا قد نہیں تھا جو بے ڈھنگا لگے، زیادہ لمبے قد سے آپ کا قد قدرے چھوٹا تھا لیکن باقی صحابہ کے درمیان آپ کا قد قدرے بلند ہوتا تھا. عظیم الحامت، سر مبارک اعتدال کے ساتھ بڑا تھا، یہ ذہانت اور قابلیت کی دلیل ہے. رجل الشعر، بال مبارک بالکل سیدھے نہیں تھے، لپٹے ہوئے گنگریالے نہیں تھے بلکہ قدر خمدار بال تھے. واسع الجبین، پیشانی مبارک پشادہ تھی، یہ نجابت اور شرافت کی دلیل ہے. ازج الحواجب، بمیں باریک اور خمدار تھی، من غیر قرن بینہما، درمیان میں آپس میں ملی ہوئی نہیں تھی. احدب الاشفار، پلک مبارک لمبی اور دراز تھی. اکحد العینین، آنکھیں مبارک قدرتی طور پہ سرما آلود تھی. اقن العرنین، ناک کا بانسا بلند لمبا تھا اور ناک بلند تھی، ناک اوپر سے نیچے تک لمبی بھی تھی پھر نیچے سے اوپر تک بلند بھی تھی. کانما یعلوہ النور، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ناک کی اوپر سے نور پھوٹ رہا ہو. سہل الخدین، رخسار مبارک اندر کو دھنسے ہوئے نہیں تھے، باہر کو ابھرے ہوئے نہیں تھے، نرم اور ہموار رخسار تھے. سہل ذلیع الفم، مبارک اعتدال کے ساتھ کشادہ تھا، یہ فصاحت اور بلاغت کی دلیل ہے. مفلج الاسنان، دندان مبارک کے درمیان قدر خلا تھا،
بات کرتے تھے نور پھوٹتا ہوا محسوس ہوتا تھا، قف اللحیت داڑی مبارک گھنی اور دراز تھی، یملا صدرہ آپ کے سینے کو ڈھام پہ رکھتی تھی، عنقہ کانہ جید دمیتن گردن مبارک ایسی پتلی اور تراشیدہ تھی جیسی مورتی کی گردن ہوتی ہے، بعید ما بین المنکبین کندھوں کے درمیان کا فاصلہ زیادہ تھا، چوڑے کندھے تھے، یہ تحمل اور بردباری کی دلیل ہے، عریض الصدر سینہ مبارک کشادہ تھا، یہ سخاوت اور نجابت کی دلیل ہے، سوا صدر والبطن پیٹ باہر کو نکلا ہوا نہیں تھا، اندر کو دھنسا ہوا نہیں تھا، سینہ اور پیٹ بالکل ہموار تھے، طویل الزندین کلائیاں مبارک لمبی لمبی تھی، رحب الراحت حدیلی مبارک کشادہ تھی، سائل الاطراف انگلیاں مبارک لمبی اور دراز تھی، حمصاد الاحمسین پاؤں کے تلوے نیچے سے گہرے تھے، پاؤں سارا کے سارا زمین پہ نہیں لگتا تھا، نیچے سے قدرے گہرے تھے، مسیح القدمین پاؤں مبارک اوپر سے بالکل ہموار تھے، ینبو عنہم الماء پانی کا قطرہ گرتا تھا، دائیں بائیں کو بہ پڑتا تھا، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے ہلکا سا تیل لگایا گیا ہو، راوی قسم کھا کے فرماتے ہیں، قسم ہے اس پروردگار کی جس نے اپنے محبوب کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، میں نے ان جیسا حسین نہ پہلے کبھی دیکھا تھا نہ بعد میں کبھی دیکھا ہے، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ حضرات علماء کرام اور محدثین نے حضور کی تعلیمات کو محفوظ کر رکھا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی سنتوں کو اپنانے والے بن جائیں، میرے بھائیوں میرا دعویٰ ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کے جو طور طریقے عطا فرمائے تھے ان سے بہتر طریقہ زندگی دنیا میں ممکن ہی نہیں ہے، آج تک میرے محبوب نے جیسے کھانا تناول فرمایا تھا، دنیا چاند پہ چڑھ گئی مریخ پہ چڑھنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن آج تک میرے محبوب کے طریقے سے بہتر طریقہ کوئی قوم متعارف نہ کرا سکی، کوئی معاشرہ آج تک کوئی طریقہ متعارف نہ کرا سکا، میرے محبوب کی تمام سنتیں بے مثل اور بے مثال ہیں، اور آج انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے، کئی سارے لوگ یہ بہانہ بناتے، میں اپنے موضوع کو مکمل کرتا ہوں، کئی سارے احباب یہ بہانہ بناتے ہیں کہ اب وہ دور گزر گیا ہے، 14 صدیاں پہلے کی پرانے طریقے آج ان طریقوں پہ عمل نہیں ہو سکتا، یونیورسٹی کے ماحول میں سنتوں کو نہیں اپنایا جا سکتا، میں تو یورپ میں رہتا ہوں، میں تو کینیڈا میں رہتا ہوں، وہاں پہ سنتوں کے مطابق لباس نہیں پہنا جا سکتا، سنت کے مطابق اپنی غذا قطع نہیں بنائی جا سکتی، یہ محض بہانہ ہے، میرے بھائیوں میرے نبی کی نبوت صرف سعودی عرب کے لیے نہیں تھی، صرف بر اعظم ایشیا کے لیے نہیں تھی، بلکہ پوری دنیا کے لیے میرے نبی کی نبوت تھی، اور دنیا کے ہر خطے میں نبی کی تعلیمات قابل عمل ہیں بلکہ واجب العمل ہیں، زمانہ کتنا ہی ترقی کیوں نہ کر جائے قیامت کی صبح تک میرے نبی کی نبوت باقی رہے گی، میرے نبی کی تعلیمات واجب العمل رہیں گی، میرے پیر و مرشد حضرت مولانا حافظ پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی مجددی دامت برکاتہم العالیہ نے فرمایا کہ امریکہ میں ایک مرتبہ جمعہ پڑھنے کا اتفاق ہوا، جمعہ پڑھانے کے لیے جو خطیب صاحب آئے وہ بالکل بیچارے صاف ستھرے تھے، سر بھی ننگا تھا، لباس بھی غیروں کا پہنا ہوا تھا، ممبر پہ بیٹھ کے اس نے قرآن و حدیث کے حوالے سے بات کرنے شروع کر دی، فرماتے ہیں کہ بات کرتے کرتے اس نے عجیب بات کر لی، میری تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، وہ خدیب صاحب کہنے لگے نعوذ باللہ، آج کل یہ پینٹ شرٹ کا لباس اتنا عام ہو چکا ہے، آج کل یہ پینٹ شرٹ کا لباس اتنا عام ہو چکا ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اگر اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لاتے وہ بھی پینٹ شرٹ کا لباس پہن لیتے، انسانی نفس کی مکاری دیکھیں، وہ یہ نہیں کہتا کہ میں کمزور ہوں، میں اس ماحول کا سامنا نہیں کر سکتا، میں اس ماحول کے بہاؤ میں بہہ چکا ہوں، نہیں، اپنے اوپر بات نہیں آنے دیتا،
اپنے آپ کا دفاع کر رہا ہے. اور بات چلی گئی مدینے والی سرکار کی طرف کہ اگر وہ اس وقت دنیا میں تشریف فرما ہوتے تو وہ بھی پینٹ شرٹ کا لباس پہن لیتے. میرے حضرت فرماتے ہیں کہ الحمدللہ مجمع کے اندر ایک دیوانہ موجود تھا. وہ دیوانہ کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا خطیب صاحب ذرا سنبھل کے بات کرو, منبر رسول پہ بیٹھ کر رسول اللہ پر اتنا بڑا جھوٹ, تجھے ڈر نہیں لگا, تجھے خدا کا خوف لاحق نہیں ہوا؟ آپ تو رسول اللہ کی بات کرتے ہیں, رسول اللہ کے غلاموں کے غلام کی طرف دیکھو, یہ مسنون لباس دیکھو, یہ مسنون پگڑی دیکھو, یہ مسنون چہرہ دیکھو. اگر رسول اللہ کے غلاموں کے غلام اس ماحول سے متاثر نہیں ہو سکتے تو رسول اللہ کیسے متاثر ہو سکتے ہیں؟ پھر فرماتے ہیں میں نے اس کو سمجھایا کہ حضرات انبیاء کرام دنیا میں اس لیے نہیں آئے تھے کہ وہ دنیا والوں کی پیروی کریں, وہ اس لیے آئے تھے کہ دنیا والی ان کی پیروی کریں. ناز کیا اس پہ کہ زمانے نے بدل دیا تجھے, ناز کیا اس پہ کہ زمانے نے بدل دیا تجھے. مرد وہ ہے جو زمانے کو بدل دے ڈالے. یہ کون سا کمال ہے کہ بندہ زمانے کے پیچھے چلے؟ کمال تو یہ ہے کہ بندہ زمانے کو اپنے پیچھے چلائے. اور حضرات صحابہ کرام کا یہ, حضرات انبیاء کرام کا یہ کمال تھا. وہ دنیا میں اس لیے آئے تھے کہ دنیا والے ان کی پیروی کریں. وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر اس لیے بھیجا ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے. اور حضرات صحابہ کرام کو اسی چیز میں کمال حاصل تھا. وہ اگر محبت رسول میں بے مثل اور بے مثال تھے تو اطاعت رسول میں بھی ان کی کوئی نظیر نہیں ملتی. رسول اللہ کی ایک ایک ادا پہ مرنے مٹنے والے تھے, ایک ایک سنت پہ مرنے مٹنے والے تھے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پہ سوار تھے, سفر کر رہے تھے, اچانک سر جھکا لیا, تھوڑی دیر تک سر جھکا کے چلتے رہے, پھر سر اوپر اٹھا لیا. کسی نے پوچھا نہ کوئی دیوار تھی, نہ کوئی درخت تھا, نہ کوئی شاخی تھی, آپ نے سر کیوں جھکا لیا؟ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ جی ہاں اس وقت تو کچھ بھی نہیں تھا لیکن ایک وقت تھا کہ میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہا تھا, اسی راستے سے ہم جا رہے تھے, راستے کے قریب ایک درخت تھا, درخت کی شاخیں راستے کی طرف جھکی ہوئی تھیں, میرے محبوب نے شاخوں سے بچنے کے لیے سر جھکایا تھا. آج اگرچہ وہ درخت موجود نہیں ہے لیکن اپنے محبوب کی ادا کو میں نے زندہ کرنا ہے, میں نے اپنے محبوب کی ادا کو زندہ کرنا ہے. تو میرے بھائیو یہ رسمی دعوے اور خالی خولی دعوے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. حقیقی معنوں میں عاشق رسول بنے, رسول اللہ کی دین کو اپنانے والے بنے, رسول اللہ کی سنتوں کو اپنانے والے بنے. عشق رسول کا تذکرہ ہو, میرے اکابر کا تذکرہ نہ ہو, یقیناً یہ موضوع نامکمل رہتا ہے. جب بھی عشق رسول کا تذکرہ ہوتا ہے تو مجھے نانوتا کہ وہ محقق بہت یاد آتے ہیں. مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف سفر کر رہے تھے, اونٹ پہ سوار تھے, چلتے چلتے جب دور سے مدینہ کی آبادی نظر آئی فوراً اونٹ سے نیچے اترے, جوتے اتار دیے, ننگے پیر چلنا شروع کر دیا. شاگردوں نے کہا استاد جی نوکیلے پتھر ہیں, کانٹے دار جھاڑیاں ہیں, آپ کے پاؤں زخمی ہو جائیں گے, کم از کم جوتے تو پہن لیں. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بیٹا یہ نوکیلے پتھر مجھے نظر آ رہے ہیں, یہ کانٹے دار جھاڑیاں میرے سامنے ہیں, لیکن میری محبت مجھے اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ اس سرزمین کو اپنے جوتوں تلے رون ڈالوں جس سرزمین پر میرے محبوب کے قدم لگ چکے ہوں. جب بھی عشق رسول کا تذکرہ ہوتا ہے مجھے وہ محدث مدنی بہت یاد آتے ہیں. ہندوستان میں دارالعلوم دیوبند میں اپنے اساتذہ سے علم حاصل کیا, لیکن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس بلایا, مسلسل 18 سال تک منبر رسول پر بیٹھ کر احادیث رسول کا درس دیتے رہے. میرا یہ عقیدہ ہے کہ وہاں پہ کوئی بندہ بات کرتا ہے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سنتے ہیں. میرا اپنا ایک تخیل ہے, مجھے یوں نظر آتا ہے جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت
مولانا حسین احمد مدنی کو ہندوستان سے اپنے پاس بلایا تھا کہ مجھے آپ سنائیں، آپ نے ہندوستان میں اپنے اساتذہ سے کیا علم حاصل کیا ہے، یہاں مجھے سنانا ہوگا. 18 سال مسلسل حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ اپنے استادوں سے پڑھا ہوا سبق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے رہے. استاد اپنے شاگردوں کو سبق پڑھاتے ہیں، پھر شاگردوں کی جوڑیاں بناتے ہیں، آپ اس کو سنائیں اور آپ اس کو سنائیں، لیکن جو خاص شاگرد ہوتا ہے استاد کے پہ آپ میرے پاس بیٹھ جائیں، آپ نے مجھے سنانا ہوگا. مجھے یوں لگتا ہے جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ سے ان کا سبق سننا تھا، یہاں میرے پاس بیٹھ کے آپ نے سنانا ہوگا. ہم حدیث پڑھتے ہیں، حدثنی فلاں قال حدثنی فلاں عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ حدیث پڑھتے تھے، فرماتے تھے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال صاحب هذا القبر صلی اللہ علیہ وسلم، اس قبر والے نے فرمایا، پھر قبر کی طرف ان کی نگاہ اٹھ جاتی تھی. اس انداز سے عرب اور عجم کے مشایخ کو حدیثیں پڑھاتے رہے. واپس دار العلوم دیوبند تشریف لائے، دار العلوم دیوبند کے بالکل صحن میں کیکر کا درخت لگوایا. شاگردوں نے کہا استاد جی مدارس کے صحن میں سایہ دار درخت لگوائے جاتے ہیں، پھلدار درخت لگوائے جاتے ہیں، کیکر کے درخت سے تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں ملتا، کیکر کا درخت کیوں لگوایا؟ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، جی ہاں بیٹا، آپ لوگوں کو کیکر کے درخت سے کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں ملتا، جبکہ مجھے تو اس درخت سے بہت کچھ مل جاتا ہے. میں نے جس دن سے کتابوں میں پڑھا ہے کہ بیعت الرضوان کے موقع پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے جس درخت کے نیچے بیعت لی تھی وہ کیکر کا درخت تھا. اس دن سے دل میں کیکر کی محبت پیدا ہو چکی ہے، میں کیکر کے درخت کو دیکھتا رہوں گا، اپنے محبوب کی یاد کو تازہ کرتا رہوں گا. جب بھی عشق رسول کا تذکرہ ہوتا ہے مجھے گنگوہا کے وہ فقیر بہت یاد آتے ہیں. اپنے شاگردوں کو مسجد کے صحن میں حدیث پڑھا رہے تھے، اچانک بارش شروع ہو گئی، شاگردوں نے اپنی کتابیں بچھانے کے لیے مسجد کے حال کی طرف دوڑنا شروع کر دیا. حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے دیکھا کہ باہر بارش کی وجہ سے شاگردوں کی جوتیاں گیلی ہو رہی ہیں، فوراً گئے، اپنا رومال بچھایا، شاگردوں کی جوتیاں رومال میں ڈال دیں، گٹڑی بنا کے سر پہ رکھ کے مسجد کے حال کی طرف لانے لگے. شاگردوں کی چیخیں نکل گئیں، استاد جی ہمیں اتنا گناہگار تو نہ کریں، ہماری جوتیاں تو کم از کم سر پہ نہ رکھیں. حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تم میرے محبوب کی حدیثیں پڑھتے ہو، رشید احمد گنگوہی تمہاری جوتیاں سر پہ نہ اٹھائیں تو اور کیا کرے. ہم اندازہ لگائیں حضور کی حدیثیں پڑھنے والے شاگردوں کے لیے دل میں اتنی تعظیم تھی، اتنا احترام تھا، پتہ نہیں ان اکابر کے دلوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور وارفتگی کا کیا عالم ہوگا. 80 سال عمر تھی، دونوں آنکھوں کی بینائی ختم ہو چکی تھی، لیکن رات کو سونے سے پہلے سرمے کی 3 سلائیاں دائیں آنکھ میں ڈالا کرتے تھے، 3 سلائیاں بائیں آنکھ میں ڈالا کرتے تھے. کسی نے کہا استاد جی سرما تو اس لیے آنکھوں میں ڈالا جاتا ہے تاکہ بینائی محفوظ رہے، آپ کی بینائی تو مکمل ختم ہو چکی ہے، سرما ڈالنے کا کیا فائدہ؟ حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، بیٹا مجھے بینائی سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے، میں نے اپنے محبوب کی ادا کو زندہ کرنا ہے. یہ وہ میرے اکابر تھے جنہوں نے زندگی کا لمحہ لمحہ ایسا گزارا کہ آپ کے کہ ان کے تمام تر حرکات و سکنات عشق رسول پر گواہی دے رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ اپنے اکابر کی زندگیوں کا مطالعہ کریں. ظلم کرتے ہیں وہ لوگ جو میرے اکابر کو گستاخ کہتے ہیں، میرے اکابر کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو عشق رسول میں سے حصہ نہیں ملا تھا. میرے بھائیوں کو تو بہانے بھرے پڑے ہیں، میرے اکابر کے حالات زندگی کا مطالعہ کریں، پتہ چل جائے گا کہ
کہ جتنا عشق جتنی محبت ان کو حاصل تھی قریب کے زمانے میں اس کی نظیر پیش نہیں کی جا سکتی. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم سچے عاشق رسول بنیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو تھام لیں, ایک ایک سنت پہ مرنے مٹنے والے بن جائیں, زندگی کے تمام تر طور طریقوں میں رسول اللہ کی تعلیمات کو اپنائیں. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.